अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वातीन व हज़रात, जिगा गली की सूरत हाल के ऊपर आपसे चंद बातें उनका इजहार और उसका इजहारिया ज़रूरी समझते हैं। जिगा गली एक कदीमी बाज़ार था जो अब बाकी नहीं रहा। वहाँ के दुकानदार, वहाँ के मज़दूर और वहाँ के ख़रीदार वो यकसां तौर पर अपने अपने तौर पर इसके ख़ात्मे पर परेशान खातिर हैं। बताया जा रहा है कि किसी मास्टर प्लान का सिलसिला है जिसकी वजह से यहाँ पे कोई तामीरात होनी है या कोई नई शक्ल इख्तियार करनी है इस बाज़ार ने, जिसकी वजह से ये इक़दामात किए गए हैं। इसका पस मंज़र और इसका पेश मंज़र वो आपकी खिदमत में जो मुख्तलिफ़ आरा हैं गिरदो नवा के दोस्तों की, आबादी की, लोगों की और वहाँ से मुतासरीन की, उसके हवाले से और उसके असबाब और उस सूरत हाल के ऊपर एक तबसरा जो मुख्तलिफ़ दिलों की धड़कनों का हिस्सा है और ज़हनी ख़यालात का एक अंबार है, उसको एक जगह पे इकट्ठा करना, समोना इस लाइव ब्रॉडकास्ट के ज़रिया उसका मकसद है। यहाँ पे जिगा गली बाज़ार के इस ख़ात्मे की कैफियत तक का जो मरहला आया, इसके लिए एक इल्ज़ाम ये भी बाज़गश्त कर रहा है कि जिगा गली बाज़ार के मामले को लेकर तो बाज़ ऐसी शख्सियात जिनसे उम्मीदें वाबस्ता की गईं, उनके इर्द गिर्द के लोगों ने यकीन दहानियों और मुस्कुराहटों के तबादले से कुछ वो फ़ायदे भी हासिल किए कि जो बनते न थे, यानी रिश्वत का इल्ज़ाम भी इस सारी सूरत हाल के पीछे वो भी बाज़गश्त कर रहा है। ये ख्याल भी बाज़गश्त कर रहा है कि बाज़ ताकतवर लोगों ने दौलत की बुनियाद पर और अपने ताल्लुकात की बुनियाद पर अपने कारोबार जो हैं उनको बचाने के लिए एक ख़ास माहौल पैदा किया और उस ख़ास माहौल में रहते हुए जिगा गली बाज़ार वो दरअसल कुर्बान हो गया उन सारे मफादात पर कि जिनका मास्टर प्लान के अमल दरामद की सूरत में जिसके ऊपर जिसका ज़हूर होना ज़रूरी था। इन सारी बातों को लेकर तो हमें आज चीज़ों को तज्ज़िया में सुमोना है कि किन चीज़ों में किस हद तक हकीकत मुमकिन है और किन इल्ज़ामात की तरदीद या तायीद या उसके ऊपर मानी खेज़ खामोशी किन हलकों की तरफ से बाकी रहती है और क्या मंजरनामा उभर कर सामने आता है। ख्वातीन व हज़रात, ये 2010 है और जब हम पोठा शरीफ की तरफ से और लोअर टोपा की तरफ से जिगा गली बाज़ार की तरफ बढ़ते हैं तो जाते हुए सीधे हाथ पर जो छोटी मस्जिद और पुराना बाज़ार था उसके ढाए जाने का वक्त जो है उसे भी इस सारी सूरत हाल में, ताज़ा सूरत हाल में याद भी किया गया और उसके ऊपर मुख्तलिफ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने और मुख्तलिफ तबका हाय फ़िक्र से उसके ऊपर एक गुफ्तो शनीद भी हुई और नतीजा उसका जो सामने आया वो ये है कि 2010 के मुतासरीन अभी तक उन एफिडेविट्स को उठाए जो उस वक्त की इंतज़ामिया के साथ उनके मुआहदात हुए और जो उन्हें यकीन दहानियाँ करवाई गईं उनको उठाए फिर रहे हैं और अब तक उनमें से बहुत से मुतासरीन ऐसे हैं कि जो खुद दुनिया फ़ानी को छोड़कर जा चुके हैं और उनके जो वारिस हैं वो इस तगदो में हैं कि जो वादे बईद उस वक्त उनके साथ किए गए थे वो कब पाए तकमील तक पहुँचते हैं। ज़ाहिर है कि वो वादे और वो मुआहदात जो उस वक्त की इंतज़ामिया के साथ किए गए उनकी एक कानूनी हैसियत है और उसके ऊपर अगर कोई सूरत हाल बेहतरी की तरफ जाती है और रूबा अमल होती है
तो ये भी क्रेडिट और डिसक्रेडिट की बात नहीं होगी, बल्कि जिगा गली को लेके जब इसके मुतासरीन को अकोमोडेट करने की बात है तो उसके ऊपर वो मुतासरीन जो 2010 के मुतासरीन हैं वो भी इसमें शामिल होना उनका वो आज बस ज़रूरी है। मुतालिबा सामने आ रहा है कि जिगा गली बाज़ार के जो ताजर थे वो मालिकाना हुकूक के साथ थे या वो किराएदारी के हुकूक के साथ थे और उनकी तजारत वहाँ से वाबस्ता थी, और वो बाज़ ऐसे ताजर हैं कि जो 100 साल के इससे ज़ायद अरसा उनका जिगा गली बाज़ार की तजारत के साथ और उसके तजारती मफादात के साथ वो गुजरा। तजारती तबके की अहमियत को कोई भी मुआशरा उसे अनजाने में या जाने में उससे सरफ नज़र नहीं कर सकता, और तजारत को हमेशा से अहमियत हासिल रही है, और मुहज़्ज़ब दुनिया में ताजर तबका को माशरे का अहम तरीन तबका समझा जाता है, और उनके ऊपर उनकी प्रोवाइडेड कि उनकी ईमानदारी हो और इंसान दोस्ती हो तो उसको इस्लाम ने और मौजूदा दुनिया के तमाम जो निज़ाम हैं उन्होंने उसे पसंदीदा करार दिया और उनकी तरफ उम्मीद की किरण के तौर पे देखा गया, और हमारे यहाँ भी उसे उम्मीद की किरण के तौर पे देखा जाना उसकी बड़ी अहमियत है। एक इल्ज़ाम जिगा गली के ताजरों पे ये भी सुनने को मिला कि वहाँ पे महंगाई ज़्यादा रही। अब जो भी मजमूई तौर पे सूरत हाल है, सही बात यह है कि इस सब का ताल्लुक जो नफाज का तरीका है उसका ताल्लुक एडमिनिस्ट्रेशन से है, और ये मुतालिबा जिगा गली बाज़ार से पहले और जिगा गली बाज़ार से के अलावा भी हम करते आए हैं, और उसको दोहराना भी ज़रूरी समझते हैं कि सारिफ और ताजर के दरमियान जो हुकूक सारफीन हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ देने का तरीका वो इंतज़ामिया के पास है, या उसके लिए अदलिया के फोरम्स भी मौजूद हैं, और उन के ज़राए भी वक्तन फ़वक्तन हम भी और दीगर भी इस्तेमाल में लाते रहे हैं। ये जो सेक्शन 4 की मौजूदा एक बहस चली, इसमें शायद ये 2.5-3 साल पहले एक्सप्रेस वे पे एक ग्रैंड मीटिंग में जिसमें हमें भी गुफ्तगू करने के लिए कहा गया, और वहाँ पे साबिक और मौजूद बहुत सी अहम शख्सियात वो मौजूद थी। उन सब की मौजूदगी में हमने जो बातें कही थी उस वक्त की वो भी रिकॉर्ड पर मौजूद हैं, और तज्जियाती जहन रखने वाले सामीन गरामी ख्वातीन व हज़रात उनसे वाकिफ़ भी हैं, और उनको स्क्रॉल बैक करके तो पीछे मुड़कर देखा भी जा सकता है। हमने जिन तहफ़्फ़ुज़ात का और जिस सूरत हाल का इजहार तब किया, और फिर बाद में एक डेवलपमेंट ये हुई और एक नई शक्ल और एक नई सूरत ये सामने आई कि एक ग्रैंड जिरगा के नाम से एक सिलसिला चला, जिसको बुनियादी तौर पे उसे ये जो ताजर तबका के और अहलियान कोसार के हुकूक हैं उनके साथ मंसूब किया गया, और उसके ऊपर बहुत सी बातें वो कही गईं, और यहाँ तक कि 14 दिसंबर 2024 को लोअर टोपा में ग्रैंड अवामी जिरगा के नाम से जो अगट हुआ उसमें जो तकारीर हुई और जो दावे किए गए उन सब की सारी तफसील सामीन ग्रामी कदर और मुताल्लिका हजरात के पेश नज़र बिल यकीन है। हम थोड़ा सा आपको पीछे लेके जाएंगे, और 14 दिसंबर 2024 को भी हमने इसका इयादा किया था कि 3 से 4 साल ऐसे गुजरे हैं कि हमने ज़ाती तौर पे लोअर टोपा एक निजी रिफ्रेशमेंट के फास्ट फूड के इदारा ने जो शारा को जो शारा श्रीनगर की तरफ जाती थी माजी में, और अब भी जहाँ तक उसका इस्तेमाल अहले वतन के पास और नज़्म में पाकिस्तान के मौजूद है, तो वो शारा वो है कि जब अभी गाड़ी नहीं चली थी और बैलगाड़ी के ज़रिया अशिया की जो तरसील है उसको मुमकिन इस इलाका और इससे आगे
मौजूदा कश्मीर और मकबूजा कश्मीर तक मुमकिन की जाती थी, तब से जो शारा और फिर जब ठोस पहिया आया और वक्त के बदलते धारों के साथ जो तरक्की होती रही, हमारे आबाओ अजदाद के ज़माना से अब तक ये शारा वो जो लोअर टोपा के सामने से कोहाला की तरफ गुजरती है, उसको लोगों की आमदोरफ्त के लिए और मरीजों की आमदोरफ्त के लिए और फौत शुदगान को लाने ले जाने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता रहा। 3-4 साल से इस निजी रिफ्रेशमेंट के फास्ट फूड के इदारा ने इसे अपनी शारा में तब्दील कर लिया और वहाँ पे बाकायदा ट्रैफिक पुलिस की ड्यूटीज़ भी हुई और मुख्तलिफ औकात में हमने वो मंजरनामे लाइव ब्रॉडकास्ट के ज़रिया मौका से भी आपको दिखाए, उस पर बात भी हुई और जो इंतज़ामी एहलकार और ज़िम्मेदारान और अफसरान वहाँ मौजूद हुए, उनसे बातचीत भी आपके सामने उसका मंजरनामा भी है। इस सारे पस मंज़र को मद्देनज़र रखते हुए आज की जीका गली की सूरत हाल पे आपके सामने कुछ गुजारिशात पेश करनी और उसके हल उसके मुस्तकबिल के हवाले से कुछ मारूज़ात पेश खिदमत करनी वो ज़रूरी ख्याल करते हैं। 14 दिसंबर 2024 को भी लीजिए तो उस वक्त भी एक टीवी चैनल से इंटरव्यू में हमने वो मंजर दिखाया था जो उस रिफ्रेशमेंट के इदारा के सामने की शारा को अपनी उसकी ज़ाती पार्किंग में, यानी पब्लिक के गुजरने की जगह को एक इदारा मल्टीनेशनल कंपनी के इदारा की ज़ाती पार्किंग में तब्दील किया गया। और ये वो हुकूक हैं जो मुस्तकिल तौर पर अवामुन्नास से जिनका ताल्लुक है, और हमें इस मौका पर ये तज्जिया गुजारिश करते हुए ये बात दोहराना ज़रूरी समझते हैं कि तब भी और आज भी ज़िम्मेदार हलकों ने अवामुन्नास ने उसे बड़ी पजीराई दी और उसे हज़ार लोगों ने देखा और उसके ऊपर तबसरे किए, मुतालिबात किए, लेकिन वो निजी रिफ्रेशमेंट का इदारा जो बैनुल अक़वामी इदारा के नाम से जाना और पहचाना जाता है, उस और उसके कारपरदाजों और उस को नफूज और नफाज देने के लिए हमारे मुख्तदर हलकों को इसकी ज़रूरत महसूस ना हुई कि वो आम आदमी की इस आवाज़ को और इस सांस लेने की जो घुटन वहाँ पे उसकी पार्किंग में शारा को तब्दील कर देने की वजह से है, और उसके लिए जो मुतबादल रास्ता एक्सप्रेस वे के चौक की तरफ मुड़ कर और घूम कर जाने का वो उसके ऊपर कोई अमल दरामद न हुआ। और हम सब लोग उस पर अमल दरामद करवाने में और हमारी अपनी आवाज़ भी उस पे उस सूरत हाल को ठीक करने, उसकी तस्हीह के लिए काम में ना आ सकी। अब जो ताज़ा सूरत हाल है उसके बारे में हम गुजारिश करते जाएं। इन तासुरात जो अवामुन्नास में पाए जाते हैं और जो गर्दिश कर रहे हैं, इनके हवाले से कमेंट सेक्शन में तरदीद या तायीद मुनासिब अल्फाज में जिस तरह की गुफ्तगू और मुनासिब अल्फाज हम आपकी खिदमत में आज पेश कर रहे हैं या आज से पहले भी हम पेश करते रहे हैं, उसको मद्देनज़र रखते हुए मुनासिब अल्फाज में आप यहाँ इरशाद फरमाना चाहें या आप इसको आगे बढ़ाना चाहें और जिन तबकात के ऊपर इसकी ज़िम्मेदारी आयद की जा रही है, जिसका शोहरा आम लोगों में पाया जाता है, उसके मुताल्लिका लोग अगर इसकी तायीद तरदीद इख्तियार करना चाहें या खामोशी इख्तियार करना चाहें, तो इन 3 तरह के रवैयों से नतीजा अखज़ करना मुश्किल नहीं होगा। इन ग्रैंड इजलास से जरगा से पहले और बाद में मुख्तलिफ मीटिंग्स भी हुई और उसमें मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात हजरात और साबिक उम्मीदवारान उन्होंने शिरकत की, अपने अपने इजहारिये दिए और हमने भी अपनी जमात के NA51 के यानी पाकिस्तान अवामी तहरीक के NA51 के प्रेसिडेंट की हैसियत में और हमारे साथ PP6 से कैंडिडेट भाई इम्तियाज़ अहमद अलवी साहब मोहतरम उन्होंने भी शिरकत की और दीगर हजरात ने भी शिरकत की और हम अपने इजहारिये और अपनी बात तब भी करते रहे और बाद भी हमने उसका इजहार मुख्तलिफ तरीक़ों से करने की कोशिश की। लेकिन सारी सूरत हाल में जो सबसे गंभीर और परेशान कुन
تاثر ہے وہ عام لوگوں میں یہ پایا جاتا ہے کہ وہ لوگ جو پہلے آج جو مقتدر لوگ ہیں، جو حکومت کے لوگ ہیں، ان میں جو پہلے وفاق میں اور اب صوبے میں موجود ہیں ایک اہم شخصیت، ان کے جو میاں ہیں اور ان کا جو خاندان ہے، ان کی طرف امید کے ساتھ متاثرین دیکھتے رہے، اور متاثرین نے مختلف مواقع پر اپنی مرضی سے یا ان کی طبیعت کو دیکھتے ہوئے انہوں نے مختلف انداز میں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی بھی کوشش کی، بالفاظ دیگر ایک ان کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے تحفہ تحائف کے طور پہ یہ بتایا جا رہا ہے، مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ ان تک امیدیں وابستہ کر کے تو ان کو تحفہ تحائف اور ایک شکل میں رشوت اور ان کی خوشنودی اور رضامندی حاصل کرنے کی کوشش بھی کی، اور یہی تاثر جو موجودہ مرکز میں اور دیگر جو مقتدر لوگ ہیں ان کے حوالے سے کچھ لوگوں کے ہاں پایا جاتا ہے۔ آیا یہ تاثر درست ہے یا نہیں؟ چونکہ ہم خود ذاتی طور پہ جگہ گلی کے تاجر ہونے کی حیثیت میں متاثرہ نہیں ہیں، ہمیں جگہ گلی کے تاجروں سے، وہاں کے مالکان سے، وہاں کے کرایہ داروں سے، وہاں سے نفع حاصل کرنے والوں سے، وہاں پہ مزدوری کرنے والوں سے، وہاں پہ جا کے اپنے مالکان کے پاس ویٹر کے طور پہ، شاپ کیپر کے طور پہ مزدوری کرنے یا وزن اٹھا کر ایک سے دوسری جگہ لے جانے کی مزدوری کرنے والے جتنے بھی متعلقہ اور متاثرہ لوگ ہیں، ان سے ہمدردی بھی ہے اور ان کے حقوق کے اوپر بات کرنا اپنا فریضہ بھی ضرور سمجھتے ہیں، لیکن یہ جاننا اور اس کی تائید یا تردید ہونا متاثرین کی طرف سے یا جن شخصیات اور جن خاندانوں کے اوپر اس طرح کی بات کی جا رہی ہے ان کی طرف سے سامنے آنا ضروری ہے، تاکہ شفافیت میں کوئی بات پیچھے اور باقی نہ رہ جائے۔ خدا کرے کہ یہ تاثر غلط ہو۔ دوسرا تاثر یہ پیدا ہوا کہ اس کو گرینڈ جرگا کو اور لوڑ ٹوپا کے اگٹھ کو اور اس سے پہلے اور بعد کی جو کہہ لیے کہ مزاحمت کی ایک شکل اختیار ہوئی، اس مزاحمت کی شکل میں ایسے عناصر جن کے ساتھ ہمارا اپنا بھی ذاتی انتہائی احترام کا رشتہ تھا، ہے اور برقرار رہے گا، لیکن اس معاملے میں جو جس پہ جگہ گلی بازار کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، تو اس میں ہم یہ گزارش کریں گے، اللہ اکبر لائیو براڈ کاسٹ میں ایک کال ہے اور ہم نے اس کو بات کنٹینیو رکھنے کے لیے ہٹانے کی کوشش کی ہے۔ چلیں اب وہ بیل بجنا ختم ہوئی اور ہم اپنی بات مکمل کرنے کی صورت تک پہنچنے کی امید لے کر آگے بڑھتے ہیں۔ تو وہ جو جھرکے مارگے اور جو حالات اور جو صورتحال پیدا ہوئی اس کے بارے میں ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ وہ لوگ جو دنیاوی اعتبار سے زیادہ مضبوط ہیں اور جو بڑے مالک ہیں، مقتدر ہیں، یا ان کے پاس دولت دنیا اس کی دولت دنیا اور اس کی فراوانی کی وجہ سے انہوں نے جو بیک اپ کیا اور جو پریشر گروپ کریٹ ہوا اور اس میں پھر سیاسی عناصر شامل ہوئے اور بات پارلیمان میں گئی اور بات مقتدر حلقوں میں گئی اور بات انتظامی حلقوں میں مختلف پیرائے میں زیر بحث آئی، اس ساری سرپھٹول میں ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے جناب والا کہ ان بڑے مالکان کے اپنے پلازاز اور اپنے بڑے تجارتی مراکز کو تحفظ مقصود تھا، اور اس تحفظ کی حد تک یہ ایک تحریک چلی، اور جب انہیں تحفظ حاصل ہونے کی یقین دانی ہو گئی تو وہ پیچھے ہٹ گئے اور جگہ گلی بازار کی حد تک یہ قربانی کی بھینٹ چڑھ گئے یہاں کے تاجر۔ خدا کرے کہ یہ تاثر غلط ہو
اور وقت یہ ثابت کرے کہ نہیں، ماسٹر پلان میں جتنی چیزیں شروع سے تھیں وہ ویسے ہیں اور وہ بلا لحاظ وہ سب کے اوپر ان کا اطلاق ہونا ہے، تو پھر یہ تاثر بھی زائل ہو جائے گا۔ لیکن اس وقت تک یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ وہ جو پریشر گرینڈ جرگا کے حوالے سے، جس گرینڈ جرگا میں ہم بھی شامل تھے اور ہمارے دوست بھی شامل تھے، ہمارے خیر خواہ بھی شامل تھے، ہمارے سیاسی اعتبار سے اتحادی بھی شامل تھے، اور ہماری رائے بھی ذاتی طور پر شامل تھی کہ اس کے نتیجے کے طور پہ جیگا گلی بازار کو قربان کیا گیا ہے، اور در حقیقت اس کے پیچھے وہ پارلیمان تک کی آواز اور وہ انتظامی سطح کی ساری آوازیں وہ ایک طبقہ کو تحفظ دینے کے لیے تھیں۔ اگر اس طبقہ کو تحفظ دینے کے لیے تھیں تو اس کے تحفظ میں ہمیں اعتراض نہیں ہے، اس سے بھی کوسار کی رونقیں ہیں، اور اس سے بھی کوسار کے بسنے والوں کے لیے روزگار کے مواقع ہیں، لیکن اس کو یوں اگر وہ روب عمل آیا ہے جس کا تاثر ہم نے آپ سے اظہار کیا کہ پایا جاتا ہے، تو یہ رویہ درست نہیں ہے۔ آئیے بات کو اختتام کی طرف لے جاتے ہیں، اس لیے کہ اختتام کی طرف تو بہرحال ہمیں بات کو سمیٹنا ہے اور آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا، اور خود کی بھی مصروفیت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ آپ کا زیادہ وقت ہم نہ لیں، اور وہ یہ ہے کہ جیگا گلی کے متاثرین کو، جن کو ٹھیک معاوضہ مل گیا ہے اور ان کو متبادل جگہ کا کوئی وعدہ کیا گیا ہے اور بعض کو متبادل جگہیں مل گئی ہیں، تو ان کے لیے ان کے حقوق کا تحفظ انتظامی اور حکومتی سطح پر ہونا چاہیے، اور ہم اس مطالبے میں ان کے ساتھ تائید کے لیے شامل ہیں کہ ان کے حقوق کا تحفظ ہونا چاہیے۔ جو کرایہ دار یا مالکان ان کو کسی طرح کے حقوق پہلے نہیں ملے، اس موجودہ آپریشن میں جو گزشتہ دنوں مکمل ہوا، ان کو مکمل طور پہ تحفظ ملنا اور ان کے معاوضہ جات ملنا اور متبادل جگہ کا ملنا، یہ ممکن ہونا چاہیے، اور انصاف کا ترازو تول کر اور سب کے ساتھ حسن سلوک کی بنیاد پر ہونا چاہیے۔ جن لوگوں نے اپنے طور پر اس بازار کو بچانے کے لیے جتنی جستجو اور سعی کی، ان کی ایک لمبی فہرست ہے، اور اس میں اہم نام بھی ہیں جس کے اوپر مختلف اوقات میں بات ہو چکی ہے۔ ان ساری باتوں کی تائید کرتے ہوئے ہم یہ کہیں گے کہ ان سب کا شکریہ کہ انہوں نے اہل کوسار کی آواز کو طاقت دینے کے لیے اپنی جو صلاحیتیں تھیں وہ بروئے کار لائیں، اور پارلیمان تک بھی جو آواز گئی اور مقتدر حلقوں تک بھی جو آواز گئی، اس میں بھی جو نیک نیتی اور بھلائی شامل تھی، اس نیک نیتی اور بھلائی کی تائید کرنا، اس کی حمایت کرنا، وہ تب بھی ضروری تھا، اس سے پہلے بھی ضروری تھا، بعد بھی ضروری تھا، آج بھی ضروری ہے، اور آج کے بعد بھی ضروری ہے۔ 2010 کے متاثرین کو بھی اس جو مطالبات ہیں اس فہرست میں ان کا شامل ہونا، اس کی ایک بڑی اہمیت ہے، اور ان کا شامل ہونا، اس کا مطالبہ وہ بھی ہم دہراتے ہیں۔ یہ جتنی بھی صورتحال ہے اس کے اوپر وہاں پہ جو گزرگاہ کے حوالے سے، لوور ٹوپا کے حوالے سے صورتحال ہے، اس میں اگر یہ گزرگاہ یہ جو مقامی آبادی کے کام میں نہیں آتا اور ان کی سہولت کا ذریعہ نہیں بنتا، تو یہ دکھ کا، افسوس کا اور مذمت کا مقام ضرور ہوگا۔ سیاسی کارکن کے طور پہ آپ کی اپنی وابستگیاں ہیں، لیکن آئندہ انتخابات میں آپ کی طرف سے اس امید پر کہ ہمیں اکثریت حاصل ہوتی ہے، تو اس صورت میں جو مستقبل کی بات ہے وہ یہ ہے کہ خواہ اس میں موجودہ متاثرین کی حمایت شامل ہو یا نہ ہو، خواہ ان متاثرین اور دیگر من جملہ متاثرین کی من جملہ جو حالات ہیں وہ ہمیں باعث سے تقویت ہمارے لیے ٹھہریں یا نہ ٹھہریں، ہر صورت میں ہمیں کامیابی کی صورت میں اور نفاذ اور طاقت کی صورت میں آپ کے ساتھ کھڑے رہنا، اور مستقبل میں اگر ہماری سیاسی حیثیت اور الیکشنز کے نتیجے میں ہماری حیثیت وہ بنتی ہے کہ جس کے لیے ہم جستجو کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، تو ہمارا یہ وعدہ ہے کہ ہم مستقبل کے حوالے سے اپنی ایسا موقع آنے کی صورت میں
اور ایسی شکل پیدا ہونے کی صورت میں ہم آپ کی تائید اور آپ کی حمایت کے لیے جو اس سے پہلے جتنی صورتحال جگہ گلی بازار کی ماسٹر پلان دیہی حلقوں کے لیے ہو یا دیہی حلقوں کے لیے دیگر محرومیوں کی جتنی بھی صورت ہے اس صورت کو خوش شکل بنانے کے لیے، اور یہاں یہ کہتے جائیں کہ شیشے کی ٹرین ضرور چلائیے گا، سونے کی پٹڑی ضرور بچھائیے گا، لیکن اس سے پہلے یہ یاد رکھیے گا کہ اگر وہاں کے رہنے والے، وہاں کے بسنے والے، پاکستان بھر کے بسنے والے، ان کے پاس کھانے کا نوالہ نہ ہو، پینے کا صاف پانی نہ ہو، صحت اور تعلیم کی بنیادی سہولیات نہ ہوں، تو ایسی صورتحال میں رہتے ہوئے یہ عیاشی تو کہلائی جا سکے گی۔ ہم خوش آمدید کہتے ہیں کہ سیاحت کو فروغ ملے، سیاحت کے فروغ میں ہمارا مستقبل ہے اور خیر ہے اور بھلائی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دینی اور سماجی اور سیاسی حلقوں کو جو اخلاقی قدریں ہیں اور جو ویسے بھی ہم مختلف اوقات مختلف شیشوں میں ایک حمام میں جس طرح بے لباس کھڑے ہیں، اس بے لباسی کے بجائے ان شیشوں کے ذریعہ بھی اگر ہم پردہ داری کے ساتھ، عزت کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ، اخلاقی روایات کے ساتھ اور علاقائی روایات کو بہتر کرنے کے ساتھ شامل اور داخل ہوتے ہیں، تو اس کے لیے تائید کا ایک مشروط ذریعہ ہم گزارش ضرور کریں گے۔ اقتدار آپ کے پاس ہے، کرنا آپ نے ہے، اہل مقتدر نے کرنا ہے، منتظمہ نے کرنا ہے، اور جن کے پاس نفاذ کی قوت اور طاقت ہے انہوں نے کرنا ہے، لیکن ہم یہ ضرور کہیں گے کہ وہ بعد کی بات ہے، بنیادی سہولیات پہلے کی بات ہے۔ ان کی طرف توجہ کیجیے گا۔ جگہ گلی کے جملہ متاثرین، ہماری ہمدردیاں، ہماری تعزیت، اور ان خواتین کی آواز جو ہم نے رمضان کریم میں سنی کہ انہیں کیا یقین دہانیاں کروائی گئی تھیں، اور ان میں ان خواتین کو، کوثار کی ان بیٹیوں کو یوں سامنے ان کا آنا، ہمیں اس کا افسوس اور دکھ ہوا۔ ان کی آواز کو پہ ہم لبیک کہتے ہیں۔ انہوں نے جس طرح قرآن عظیم اور مقدس کتب کی بے حرمتی کی بات کی، اور واقعتاً اس طرح کی صورتحال کا پیدا ہونا وہ قابل مذمت ہے، اور اس بات کا اہتمام، یہ آپریشن ہو جو آپ کر گزرے یا اس کے بعد کا کوئی آپریشن ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ تقدیس اور تقدس معاب جو حوالے ہیں ان کا احترام باقی رہنا، اس کی بہرحال ہماری دینی اور اخلاقی ضرورت ہے۔ رب العالمین سے دعا کہ جو حقائق ہیں اور جو تفصیلات ہیں ان کے بارے میں جس طرح کی تفصیلات سامنے آئیں، ہم نے اسے تھوڑے وقت میں اپنی بات چیت میں سمونے کی کوشش کی۔ ان میں کہ اگر ہماری اطلاعات کے مطابق اور معتبر اطلاعات کے مطابق ان میں جو درستگی ہے، اس کی اصلاح احوال کی جو متعلقہ لوگ ہیں اور جو منصفین ہیں، انہیں ہمت، توفیق اور طاقت عطا فرمائے۔ امید کریں گے کہ ان میں جو بات آپ کو مناسب لگے گی اس پہ مناسب پیرائے میں آپ اپنے تبصرہ سے بھی نوازیں گے، اور اس بات کو اور اس گفتگو کو آگے بڑھا کر اس گفتگو کو اور اس بات کو بھی تقویت دینے میں اپنا حصہ ڈالیں گے۔ مختلف آراء اور بھی گردش کر رہی ہیں۔ 2004-05 کا ایک مقتدر خاندان کے ایک شہزادے کے ساتھ پیش آنے والا واقعہ، اور اس کے اوپر کسی غصے میں تشدد آمیز صورتحال، اسے بھی زیر بحث لایا جا رہا ہے۔ شاید 2.5-3 سال پہلے ایک میڈیکل سٹور کے باہر جو ختم نبوت کے عقیدہ کے حوالہ سے جو تحریر تھی، اس کو بھی زیر بحث لایا جا رہا ہے۔ مسجد شریف، جامع مسجد عثمانیہ ابھی تک برقرار ہے۔ دعا ہے کہ وہ خانہ خدا برقرار رہے، دعا ہے کہ جو نتیجہ اب اس کے بعد پیدا ہو اس میں مقامی لوگوں کی آمد و رفت اور ان کی اپنے گھروں تک رسائی، اور اپنے فوتگیوں کے گھروں تک رسائی، اور بیماروں کی گھروں تک رسائی، اور بنیادی سہولتوں تک آسان رسائی، اس کو ممکن رہنے دیا جائے گا۔ اور مسجد کے حوالے سے بات چلی تو ماسٹر پلان میں اگر آپ جگہ گلی سے اپر روٹ پہ جاتے ہیں، لوور روٹ پہ جاتے ہیں، تو وہاں موجود مساجد کے حوالے سے جس طرح آپ نے کولٹنہ میں ایک اہتمام سامنے لے کے آیا اور اس کا افتتاح ہوا، اس کی کمپلیشن شاید ابھی باقی ہے، تو اس طرح ان کا خیال بھی
پیش نظر رہے گا رب العالمین ہر طبقے کی جو اپنی ڈیوٹیز ہیں، جو اپنی ضرورتیں ہیں، جو ان کے ذمہ داریاں ہیں، ان کی صحیح طرز پر تکمیل کا ذریعہ عطا رکھے۔ بات رہتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امجد ارباب عباسی، صدر پاکستان عوامی تحریک NA 51، سابق امیدوار NA 51 و PP 7۔